बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान अब्बासी। नाजरीन, आप देख रहे हैं बोलता कश्मीर इमरान अब्बासी के साथ। आज इस प्रोग्राम में बात करेंगे, जिस तरह से हमारे चैनल का मकसद भी है कि आम आदमी की आवाज़ को हुकूमत के ऐवानों तक पहुंचाया जाए, इसी तरह से मेरे साथ एक मुतासरा शख्स मौजूद हैं और इनके साथ क्या मसला पेश आ रहा है और ये किस परेशानी का शिकार हैं, आज हम इन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे। इनका तल्लक जो है वो चुकार मुजफ्फराबाद से है, जो आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। जी, आप हमारे नाज़रीन को बताएंगे कि आपके साथ क्या मसला पेश आया। शुक्रिया इमरान अब्बासी साहब आपका, जो उन्होंने मुझे वक्त दिया और मौका दिया बात करने का। मेरे साथ ये वाक़या पेश आया कि मैं पहले नंबर पर तो मेरे ससुराल वाले और मेरे मामू, हकीकी मामू हैं, उन्होंने हमें 20-21 साल से सता के रखा हुआ है। तो उसके बाद जब मैं गैर से मैंने सोचा कि मेरे ख़ानदान का कोई आदमी है जो कि मेरी फैमिली को वरगला रहा है, तो उस वजह से मैं फैमिली को लेकर तिमरोटा थला में आया। यहाँ 1995 में यहाँ लोगों के साथ मैं काम करता, मजदूरी करता रहा। और ये लोग मेरे साथ इस तरह से कि जैसे मैं इसी इलाके का रहने वाला हूँ, हर किस्म का वो मुझसे तामुन करते रहे। तो मैंने सोचा कि अपनी फैमिली मेरी यहाँ पर ठीक रहेगी। तिमरोटा में रहते थे तो यहाँ पर बड़े बहुत पुरअमन रहे। इसके बाद इसके वालिद और इसके भाई आना शुरू हो गए, तो उन्होंने कुछ अंदरूनी खाने बताया कि यहाँ पर लोग इसकी सपोर्ट करते हैं, तो यहाँ से तुम ऐसी जगह पर जाओ कि जहाँ पर इसकी सपोर्ट करने वाला कोई ना हो। तो वो उसने कहा जी कि आर्या में प्राइवेट स्कूल है, वहाँ चले जाएं। मैंने कहा जहाँ आप खुश रहें तो वहाँ हम चले जाते हैं। वहाँ तकरीबन 1 महीना पुरअमन रही। उसके बाद उसने वालिद और उसका भाई, उसकी भाभियाँ वगैरह आनी शुरू हो गई। तो उसके बाद उसने आस्ता आस्ता मेरे साथ जो है वो शरारतें शुरू कर दी। इसी दौरान इकरा स्कूल के प्रिंसिपल साहब जो कारी सयाद साहब हैं, उनसे भी उसका वास्ता पड़ गया। तो स्कूल की तमाम तर डीलिंग जो है कारी सयाद साहब ने उसी के साथ की। वर्दियाँ लेनी हैं, किताबें लेनी हैं, जो कुछ भी है, बस हमारे से जो है कि पैसे की डिमांड करती रही, बाकी डीलिंग उसने खुद की। उसके बाद कारी सयाद साहब ने सोचा कि ये लड़की जो है इसके साथ तकरीबन सेट नहीं नज़र आ रही कि ये डीलिंग खुद कर रही है, इसके ख़िलाफ़ है ये, तो क्यों ना इस मौके से फ़ायदा उठाया जाए। तो उसने कहा कि भाई ये तुम्हारे साथ सेट है या कि नहीं है। तो उसने कहा जी कि बस गुजारा कर रहे हैं। तो फिर उसने कहा कि आप यहाँ से ना जाएं, हम आपकी जो है ऐसा बंदोबस्त करेंगे कि आप ज़िंदगी भर याद रखेंगे। तो उसने फिर ऐसा किया कि दिन को उसका वालिद आया हुआ था उससे मिलने के लिए। तो रात को उसने कहा जी मैं मुर्गी नहीं खानी, मैं अंडे खाऊंगी, अंडे नहीं खाती, मैं सब्ज़ी खाऊंगी। वो चीज़ डिमांड कर रही थी जो मुझसे मुहैया ना हो सके। मैंने तो वो तीनों चीज़ें मुहैया कर दी। उसके बाद फिर उसने उसके बावजूद चढ़ कर सड़क पे चढ़ के उसने घसीटना शुरू कर दिया, अपने आप को पत्थर फेंकने शुरू कर दिए और ऐसी हरकतें शुरू कर दी कि मुझे घर छोड़ना पड़ा। घर छोड़कर मैं वापस भी उसी इलाके में तिमरोटा में थला में काला खेतर में तो वहाँ रहता रहा। तो वहाँ मुझे लोग कहते हैं जाएँ जी, वो आपकी फैमिली अकेली है, जाएँ वहाँ पर जाकर उसे राजीनामा करें। भाई क्या राजीनामा करो, वो जो घर जाने नहीं देती। तो फिर कारी सयाद और मेरे ससुराल वालों ने उसको मशवरा दिया कि आप फैमिली कोर्ट में जाएं, फैमिली कोर्ट के जज साहब के घर में तुम्हारा भाई काम करता है, वो तुम्हारी पूरी मदद करेंगे। लेकिन फैमिली कोर्ट के जज साहब इंतहाई दयानतदार और अपने फ़राइज़ इंजाम दिए। उन्होंने इस बात पर कोई गौर नहीं किया। उन्होंने ऐसा बैलेंस रख कर फैसला किया कि आप 6 महीने का आपको टाइम देते हैं। 6 महीने के अंदर अंदर अगर आपके साथ ज्यादती होती है तो आपको हक हासिल है कि आप अदालत से रजू कर सकती हैं। अगर इसको के साथ ज्यादती होती है तो ये इसको हक हासिल है कि ये अदालत से रजू कर सकता है। इसी दौरान तिमरोटा से मदनी इलाका पहले मुझे भेजते रहे, मैं ना जा सका तो फिर वो खुद गए। उन्होंने कहा कि आपको किस चीज़ की कमी है। फैमिली कोर्ट में आपने केस किया तो हमारे भतीजे हैं, कोई बालिया है, कोई किसी रिश्ते से बैरून मुल्क में रोज़गार कर रहे हैं, तो हम आपकी जो खर्चे ये पूरा नहीं कर सकता, हम इसकी मदद करेंगे। इसी के ज़रिए हम आपकी जो आप कमी पेशी है पूरी करेंगे।
تو اگر اس نے کوئی تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے، کوئی ظلم زیادتی کی ہے، تو اس کا بھی ازالہ ہم کریں گے، اس سے پوچھیں گے ہم. تو قاری سیار صاحب کو اس بار کا پتہ چلا تو اس نے اس کا ڈیرا ہی ادھر شفٹ کر دیا دوسری جگہ. وہ بھی اچھے لوگ تھے، چودھری برادری کے لوگ تھے. انہوں نے بھی اس کو سیدھے راستے پر لانے کی بڑی کوشش کی کہ آپ جو جس راستے پر جا رہی ہیں راستہ غلط ہے. جب قاری سیار کو پتہ چلا کہ یہ لوگ اس کو سیدھے راستے پر لا رہے ہیں تو اس نے کہا جی اوپر ہمارے ڈی سی صاحب ہیں ریٹائر، تو وہ بڑے ہی اچھے آدمی ہیں، ان کے بیٹے بیرون ملک ہیں، ان کے بیٹے کاروبار کرتے ہیں، آپ کو پوری مدد کی جائے گی. تو آپ ان کی سالی کا مکان خالی ہے، آپ اپنی میاں کو ساتھ لے کر جائیں اوپر. میں گیا تو میں نے وہاں دیکھا ڈپٹی کمشنر صاحب ملے، بڑے اچھے طریقے سے ملے. انہوں نے کہا جی آپ روزی کمائیں اور جہاں مکان خالی ہے بجلی کا بل آپ کو دینا پڑے گا، باقی آپ روزی کمائیں بچوں کے لیے اور یہاں کھائیں. میں نے کہا جی کہ ضلع کا ایک ذمہ دار افسر ہے یہ، تو ڈپٹی کمشنر ہے یہ، اگر کسی جگہ پر کوئی زیادتی ہوتی ہے تو انسان جاتا ہے ڈپٹی کمشنر صاحب جب میرے ساتھ فلانا ظلم ہو رہا ہے تو ڈپٹی کمشنر صاحب اس کو انصاف دلاتے ہیں. تو یہ اس بات کا کیا پتہ تھا کہ ڈپٹی کمشنر صاحب ایسے ڈپٹی کمشنر جو رشوت اور سفارش کے بل بوتے پر ڈپٹی کمشنر بنے ہوئے ہیں، اگر وہ میرٹ اور محنت کے بل بوتے پر ڈپٹی کمشنر بنتے تو ان کی یہ حالت نہ ہوتی، وہ دوسروں کا گھر نہ اجاڑتے. تو انہوں نے ایسے ہی دھماکے کرنے شروع کیے. جی آپ خبراتی سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ اس کو دبا کے رکھیں. اس کو کچھ اور سبق دکھاتے تھے، مجھے اور کچھ سبق پڑھاتے تھے، لیکن میں نے اس پر عمل نہیں کیا. تو اس کے بعد پھر انہوں نے کہا جی آپ ایسا کریں کہ کوئی 11ویں 10ویں پڑھنے والی کو طالب علم آپ کے بھتیجی یا بھانجی اور اس کو آپ ساتھ لے کر آئیں یہاں، ہم اس کو پڑھائیں گے، اس کو یہ کریں گے وہ کریں گے. جب میں اس کا تایا جگہ پہ موجود ہوں تو وہ مجھ سے پوچھتے کہ ہم اس کی بچی کی حفاظت کریں گے، وہ کو اپنی بچی کی طرح رکھیں گے ساتھ. تو اس نے تمام تر ڈیلنگ اس کو کی اور اس کو خوش کرنے کے لیے کہ ہم آپ کو جو تم چاہتی ہو وہ بھی ہم کریں گے. تو وہ چکار گئی کہ میں بچوں کو ملانے کے لیے لے جا رہی ہوں. چکار گئی اور واپس آ کر وہ بچی کو ساتھ لے کر آئی. تو میں نے کہا جی کہ ہمارے خاندان کے 2 ہیڈ ماسٹر ہیں، 2 ہمارے مضمون پروفیسر ڈائر ہیں، ہم کچھ ہمارا خاندان کوئی ان پڑھ نہیں ہے کہ اس بچی کو میرے پر لے جا رہی ہو. ابھی ہمارے کچھ 2-3 مہینے پہلے ہمارے بھائی ماہر مضمون پروفیسر راجہ صادق صاحب انتقال کر گئے. اس کے انتقال پر یہ گئی اور ایک بچے کو یہاں چھوڑ کر گئی، 3 بچوں کو لے کر گئی. اور وہاں اپنے والد کی موجودگی میں اتنی بڑی گندی زبان استعمال کیجیے، لیکن والد نے کچھ نہیں کہا کہ تمہارا خامد ہے، تم ایسی گندی زبان استعمال کری. اس وقت ہزاروں کے حساب سے یہاں پر لوگ جمع ہیں، لیکن اس نے کچھ نہیں کہا. تو اس وقت اس نے عدالت میں خرچے کا دعویٰ کیا ہوا ہے، طلاق کا دعویٰ کیا ہوا ہے، بچوں کا دعویٰ کیا ہوا ہے اور مہر کا دعویٰ کیا ہوا ہے، زیور کا دعویٰ کر رکھا ہے عدالت میں. تو رہتی ہے ڈپٹی کمشنر ارشاد صاحب کے گھر میں، تو خرچہ مانگ رہی ہے مجھ سے. میں خرچہ کے فرشتوں کے ہاتھ بھیجوں ڈپٹی کمشنر کے گھر؟ وہ گھر میں جائے یا اپنے ماں باپ کے گھر رہے تو میں اس کو خرچہ دوں گا. عدالت میں وصول کرتی ہے تو وہ اس صورت میں دوں گا جب وہ اپنے آبائی گھر جائے گی. تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں جناب عمران عباسی صاحب کا، جنہوں نے مجھے بات کرنے کا موقع دیا. تو میں اپیل کرتا ہوں جناب والا وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس صاحب سے، چیف سیکرٹری صاحب سے اور علماء کرام سے کہ وہ اس چیز پر نظر ڈالیں کہ بیوی کسی کی ہے اور کسٹڈی کسی کی ہے، اور کسی کی بیوی پر کسی کا قبضہ ہے، بچوں پر کسی کا قبضہ ہے. تو علماء کرام اس بات پر نظر ثانی کریں اور کردار ادا کریں. تو آج میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، کل علماء کرام کے ساتھ بھی ہوگا، وہ نظر ثانی نہیں کریں گے. میں ان سے بار پھر اپیل کرتا ہوں کہ وہ نظر ڈالیں. ایسے جعلی جو قاری ہیں ان پر بھی نظر رکھیں کہ اسکول کے پرنسپل بن کر وہ لوگوں کو غلط مثلا ڈیلنگ کرتے ہیں. تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں جناب عمران عباسی صاحب کا. تو ناظرین، یہ آپ نے ان کی بات سنی ہے. ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ایک عام آدمی کی آواز کو حکومت تک پہنچایا جائے. ان کا جو اس وقت جو ان کے ساتھ معاملات پیش آ رہے ہیں، یہ جس سے مشکل کا شکار ہیں، انہوں نے تمام تر ڈیٹیل آپ کو بتا دی ہے. اب یہ حکومت کا کام بنتا ہے، جہاں پہ جو مقامی علماء کرام ہیں یا جو لوگ ہیں ان کو بھی چاہیے ہے کہ ان کے اس مسئلے کو حل کروانے میں کردار ادا کریں. مجھے اس وقت کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.